बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद करती हूं कि मालिक कायनात के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, जैसे कि वक्तन फ़वक्तन हम अपनी वीडियोज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं और आपको पता है कि हम ज़ियारत मुक़द्दसा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहलुम के सिलसिले में करबला मौला आए हुए हैं। तो यहाँ रूहानियत से भरा ये हमारा सफ़र था जो अल्हम्दुलिल्लाह कल रात खैर व खूबी के साथ जो है हमने तय किया और हम करबला मौला पहुँच गए और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अबुल फ़ज़ील अब्बास अलैहिस्सलाम हम करके जो है फ़ारिग हुए। और फिर आज फिर दोपहर में भी हमारा मुसलसल ज़ियारतों का और नमाज़ों का सिलसिला जारी रहा, जिसकी वजह से हम मुतवातर कई दिन से आपके साथ जो है मुख्तलिफ़ ख़बरें, मुख्तलिफ़ व्लॉग्स जो हम आपके साथ शेयर करते हैं पॉलिटिक्स पे और दीगर सोशल इश्यूज़ पे हम आपके साथ शेयर ना कर सके, क्योंकि यहाँ पे आने के बाद जो है वो समझे कि दिल चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा मरहूमीन की मग़फ़िरत की दुआएं मांगी जाए, जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को पुरसा दिया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें वग़ैरह यहाँ पढ़ी जाएँ। लेकिन अफसोस के हम इस सफ़र में भी जो है बहालत मजबूरी एक ऐसी ख़बर आ गई है कि जिसके लिए हमें आपके सामने हाज़िर होना पड़ा कि और हम दुआएं कर रहे हैं कि पाकिस्तान के जो ये हालात रोज़ बदतर से बदतर हो रहे हैं, ये हालात जो है वो जल्द से जल्द सुधरें। और मेरा यकीन है कि मैं जिस सरज़मीन पर बैठी हूँ और जिन मुक़द्दस हस्तियों का यहाँ पे क़याम है और अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदे, अल्लाह ताला के ख़ासुल ख़ास बंदे, मैं यहाँ दुआ करूँगी इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर जो है पूरी होगी। हो सकता है कि कुछ टाइम लग जाए, लेकिन मेरा ईमान है वो दुआ ज़रूर पूरी होगी। मज़ीद बात करने से पहले मैं आपके साथ वो ख़बर शेयर करूँगी कि मेरे एक फ़ॉलोवर हैं, उन्होंने ये ख़बर भेजी और कहा है कि आपा आप जो है इस पे व्लॉग भी बनाएं, इस ख़बर को भी आप अपने नाज़रीन तक पहुँचाएँ और दीगर ये कि इस तरह के लोगों के लिए आप रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में जाके बद्दुआएँ करें और कहें कि अगर ये हिदायत पा सकते हैं तो हिदायत पाएँ, नहीं तो परवरदिगार आलम इनका बद से बदतर तक अंजाम करें। भावलपुर यूनिवर्सिटी इस्लामिया का जो वाक़या हुआ था उसके बाद फिर हमने गाज़ियाबाद की बच्चियों को देखा कि वो एहतजाज करती नज़र आई। फिर हमने सिंध यूनिवर्सिटी की ख़बर भी आपके साथ शेयर की और अब दिल दुख रहा है मेरा आपको ये बताते हुए कि कराची का इलाका है गुलशन हदीद और ये ज़िला लगता है मलीर का। यहाँ पर एक स्कूल है, निजी स्कूल IGM, अगर मुझे सही नाम याद है, निजी प्राइवेट स्कूल है। इसका मालिक है इरफान गफ़ूर मेमन और इसके हवाले से एक थाने में मलीर के SHO के नाम एक दरख्वास्त दी नईम नामी शख्स ने, जिसका कहना यह है कि मैं CCTV कैमरास जो है उनकी देखभाल, उनका सारा रिकॉर्ड वगैरह और अगर उनमें कोई फ़नी ख़राबी आ जाए तो मैं जाके उसको दुरुस्त करता हूँ। तो इनका जो स्कूल है इरफान गफ़ूर मेमन का, उनके कैमरों में कोई मसला आया तो इस शख्स को उन्होंने फ़ोन करके बुलाया कि आके कैमरे सही करके चले जाओ। और ये शख्स ने अपनी दरख्वास्त में लिखा है, दरख्वास्त भी मैं आपको स्क्रीन पर दिखाऊंगी कि जब मैं कैमरे सही करने गया और मैंने अपने मैं कैमरों को चेक कर रहा था तो मैंने देखा कि कुछ नाजेबा वीडियोज़ हैं उस रिकॉर्ड के अंदर CCTV में। तो मैंने वो वीडियोस के जो IP लिंक्स थे वो मैंने अपने मोबाइल में सेव कर लिए और मैं कैमरे दुरुस्त करके उनको कह के जो है आ गया। तो मालिक जो है इरफान गफ़ूर मेमन, उसको शक हुआ और उसने जो है इनके भाई को किसी बहाने से बुलाया और इनके भाई को लापता कर दिया। ये 2 सितंबर की बात है। तो जब और इसको लापता कर दिया, इस शख्स ने घर आके जो अपने सिस्टम पे उन IP एड्रेस को खोला जो इसने अपने मोबाइल में ट्रांसफ़र किए थे CCTV हेडरूम से। तो जब इसने देखा तो इसने देखा कि बहुत मासूम बच्चियां हैं 14-15 साल की और उनके साथ ये शख्स गलत हरकतें कर रहा है और उनकी वीडियोस बनाई हुई हैं और ना सिर्फ उनकी बनाई हुई बल्कि टीचर्स को भी इस शख्स ने नाजेबा हरकतें करके उनके साथ वीडियोस बनाई हुई हैं। तो इसने अपने इलाके के SHO को दरख्वास्त दी कि इस शख्स ने किसी बहाने से मेरे भाई को बुला के लापता कर दिया है, जबकि मेरे मोबाइल में जो है तमाम वो रिकॉर्ड मौजूद है जो ये हरकतें कर रहा है। तो वहाँ के SHO ने इसकी दरख्वास्त पे इस शख्स को गिरफ़्तार किया। इस शख्स को गिरफ़्तार किया, इसका मोबाइल इसके कब्ज़े से लिया। तो नईम नामी जो शख्स है उसका वो दावा बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ कि दर्जनों से ज़ायद
اس کے موبائل کے اندر معصوم بے گناہ بچیوں کی گندی ویڈیوز ہیں، ٹیچرز کی ویڈیوز ہیں جس کو استعمال کر کے یہ اپنے مذموم مقاصد پورے کرتا ہے، اور ان کو یہی ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے کہ اگر میرے اشاروں پہ آپ نے کام نہیں کیا اور اگر آپ جیسے میں کہتا ہوں ایسا نہیں کیا تو میں آپ کی یہ ویڈیوز جو ہے وائرل کر دوں گا۔ تو پولیس نے اس درندے کو، وحشی کو گرفتار کر لیا ہے، اور میں ناظرین پھر یہی کہتی ہوں کہ پاکستان کا نظام عدلیہ کے لعنت بھیجنی چاہیے ان لوگوں کے اوپر۔ اگر ایک دو اس طرح کے ملزموں کو پکڑ کے ایک دفعہ آپ ایک چوک پہ کیوں نہیں لٹکا دیتے؟ مگر کیسے لٹکائیں گے؟ یہ بچیوں کے ساتھ گندے کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں تو سبھی ملوث ہیں نا، سبھی عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں، سارا آوا کا آوا ہی تو بگڑا ہوا ہے، جبھی تو ان کے خلاف کچھ نہیں کرتے۔ ورنہ جس وقت دعا زہرا کا کیس ہوا تھا، جب انکشاف ہوا تھا کہ بچی پنجاب یونیورسٹی میں ہے اور وہ کرنل صاحب نے سندھ پولیس کو اندر نہیں گھسنے دیا تھا، اگر اس وقت ایکشن لے لیا جاتا تو شاید بہت ساری ہماری بچیاں جو ہے محفوظ رہتی۔ پھر اسلامیہ یونیورسٹی کا کیس آپ دیکھیں، اس کے بعد پے در پہ ایسے واقعات کیے جا رہے ہیں کہ لوگ اسلامیہ یونیورسٹی کے کیس کو بھول گئے، حالانکہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ اور اس کے بعد پھر غازی آباد کا وہی سین آیا، پھر غازی آباد کے ساتھ ساتھ سندھ یونیورسٹی کا آیا۔ تو جب یہ جو درندے ہیں وحشی، بچیوں کے بے اوپاری، جو بچیوں کو غلط راستوں پہ ڈالتے ہیں، ان کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، ان کو بلیک میل کرتے ہیں، جب تک ان لوگوں کو سزا نہیں ملے گی ان کے حوصلے کبھی پست نہیں ہوں گے۔ اور یہ سارا قصور ہماری عدالتوں کا ہے اور ہمارے ان بھیڑیے، درندے، وحشی وکیلوں کا ہے جو سب جانتے ہوئے بھی صرف پیسے کی خاطر ان ملزموں کو بچا لیتے ہیں۔ ایک طرف تو یہ سین ہوا کہ نعیم نامی شخص نے اپنے بھائی شکیل کی گمشدگی کے ساتھ ساتھ اس شخص کے بارے میں ساری ڈیٹیل بتائی، اور دوسری طرف یہ شخص جو ہے انتہائی دیدہ دلیری ڈھٹائی سے ایک درخواست دے رہا ہے پولیس کو، اور کہہ رہا ہے کہ کوئی شکیل نامی شخص ہے، اس نے مجھے فون کیا، اور وہ اپنے آپ کو کبھی ISI کا بتاتا ہے، کبھی رینجرز کا بتاتا ہے، اور کبھی فوج کا بتاتا ہے، اور کبھی کسی ایجنسی کا بتاتا ہے، اور اس نے مجھ سے 10 لاکھ روپے مانگے، اور اس نے میرے اسکول کے، دیکھیں مذاق خیز بات، کیا لطیفہ سنا رہا ہے یہ شخص اپنی درخواست میں، وہ درخواست بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو کہہ رہے ہیں کہ میرا جو اسکول کا CCTV کیمرہ ہے اس کے اندر میری اور میری بیوی کی جو ہے وہ جو تعلقات ہوتے ہیں وہ والی ویڈیو اس کے اندر ہے، اور یہ مجھے بلیک میل کر رہا ہے۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ وہ بھائی اسکول کے بچے آتے ہیں، ٹیچریں آتی ہیں، ان کے والدین ان کو پک اینڈ ڈراپ کرنے آتے ہیں، یہ میاں بیوی کا وہاں پہ کیا ریلیشن آ گیا، اور میاں بیوی کے ویڈیوز کا CCTV کیمرہ سے کیا تعلق؟ تو بہرحال اتنی ڈھٹائی سے جو ہے اس کو کسی وکیل نے مشورہ دے دیا ہوگا کہ تم کہہ دو جو ویڈیوز ہیں وہ میری اور میری وائف کی ہیں، تو کوئی تم پر قانون نہیں چلے گا، کوئی تم پر سزا نہیں لگے گی۔ تو یہ بے شرم آدمی اس طرح کی درخواست دے کے بیٹھا ہوا ہے۔ نعیم نامی جو شخص ہے اس نے ایک بہت بڑا انسانیت کا جو انسان ہونے کے ناطے اس نے جو ایک کام کیا ہے، بہت زبردست کام کیا ہے۔ اپنے بھائی کی بازیابی کے لیے تو درخواست دی تھی، لیکن اس نے قوم کی بیٹیوں کی خاطر اس نے اتنا بڑا رسک لیا اور اپنی زندگی کو اس نے خطرے میں ڈالا ہے۔ جو لوگ اس کے بھائی کو غائب کرا سکتے ہیں، سوچیں کہ وہ اس کو کتنا نقصان پہنچا سکتے ہوں گے۔ تو ہمارے جو وکیل ہیں، کالی بھیڑیں، کالے کوٹ کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں، یہ سب ان کو پتہ ہوتا ہے، اور یہ اپنے موکل کو بچانے کے لیے غلط اور صحیح اور چیزیں سکھاتے ہیں، اور وہی بیان دلواتے ہیں، اور وہ کر کے عدالتوں سے ان کو رہا کرا لیتے ہیں، اور وہ باہر آ کے پھر ہماری قوم کی بچیوں کی عزتوں کو تار تار کرتے ہیں اور ہماری قوم کی بچیوں کی عزتوں سے کھیلتے ہیں۔ تو ناظرین یہ خبر ایسی تھی کہ میں نے سوچا کسی نے مجھ سے ریکویسٹ کی ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ آپ سے یہی درخواست کروں گی کہ آپ بھی نعیم نامی شخص کی طرح قوم کی بیٹیوں کے ساتھ یا کوئی بھی کہیں بھی کوئی ظلم ہو رہا ہو ایسے ہی اقدام کریں، یہ نہ سوچیں کہ ہماری جان کو کیا ہوگا۔ جان اور مال کی حفاظت کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے۔ ہم بحیثیت قوم جب تک مل کے ایک پلیٹ فارم پہ آ کے جدوجہد نہیں کریں گے، یہ ظالم حکمران اور یہ ظالم نظام جو ہے یہ ہم پر اسی طرح سے اپنی حکومت قائم کرے رہیں گے، اور ہماری بچیوں کو جو ہے اسی طرح استعمال کرتے رہیں گے، اور
طرح طرح کے جو مظالم ہو رہے ہیں پاکستان کا، تو دیکھیں بہت ہی برا حال ہے. روزانہ جب زیارتوں پہ سے آ کے بیٹھو، اگر ذرا سا موبائل چیک کرو تو عجیب عجیب ہی سننے کو مل رہا ہے. عوام بیچارے غربت سے تنگ ہے، پیٹرول کی قیمت اتنی بڑھا دی گئی، بجلی کا رونا رو رہا. عوام کو اسی میں جو ہے الجھایا گیا ہے، اور سیاست دانوں کے گھروں پہ جب چھاپے پڑ رہے ہیں تو لاکھوں نہیں، ہزاروں نہیں، بلکہ اربوں ڈالر کی جو ہے وہ دولت مل رہی ہے، جبکہ پاکستان ایک مقروض ملک ہے. میں جس جگہ پہ بیٹھی ہوں، میں تو یہاں پہ باقاعدہ بدعا دے رہی ہوں کہ مولا حسین، ایسے لوگ جو کسی کی بچیوں کو ورغلا کے گھروں سے نکالتے ہیں اور ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں، آگے فروخت کر دیتے ہیں، اغوا کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اگر ہدایت ملنی ہے تو مولا ہدایت دے، نہیں تو ان کا ایسا بیڑا غرق ہو، یہ ان کو ایسا برا حال ان کا ہو، ان کو نیست و نابود کر دیں. تو امید کرتی ہوں کہ میں نے جو آپ کے ساتھ چند باتیں کی ہیں آپ اس سے متفق ہوں گے. آخر میں میری آپ سے یہی درخواست کہ اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت خیال رکھیں، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.